الرحيم. السلام عليكم. ما شاء الله جي المرجان ريستورانت دي اغواني نه غيبش تے ادھر سجی تے بولا بریانی وغیرہ کافی فوڈ تیار ہونا ہے تے اج ذرا وینے تے نالے اج کوئی سجی کنے بھی کوئی نہیں چھجیاں نے کیجر نظام ہے بہت زبردست نظام پہ تو سجی تیار ہو رہی. السلام علیکم. کیا حال ہے جی بھائی؟ ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ جی. آج آیا تو سارے کو دوبارہ ماشاء اللہ تو ساڑا کام لوگوں بہت پسند آیا اس سجی بہترین قسم کی سجی تھوڑی بڑی یہ سی کہڑا کہڑا مسالہ لانے ہو استاد جی؟ ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ کیڑی جگہ نے ہو؟ میں ہزرو نا. ہزرو نا جی جی. علاقے ہزرو نہیں قطب موڑ. اچھا اچھا ماشاء اللہ. ویسے تو سارے بھراواں پنجوانے والے نے ووٹ. ماشاء اللہ. السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ. کیا چلنا ہے کام یہ گزارا بہترین. کیوں جی تھی کیوں پہلے دے ہو بھائی؟ کیوں شرم آنا ہے؟ ماشاء اللہ زبردست. السلام علیکم آپ صاحب. کیا حال ہے جی؟ آج سجی کہ ہو؟ ہو جی ماشاء اللہ جی. اچھی جی ہونی ہے؟ ہاں اچھا اس ہوٹل تو اچھی ہونی ہے. بہت زبردست. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ادھر ہی ہوٹل تو نہیں ہونی. ماشاء اللہ سجی بہترین. سجی جی المرجان ہوٹل میں آج پارٹی جی ان شاء اللہ. بہت زبردست ہوٹل ہے جی بہترین. اندر نظام بہت زبردست نظام بنیا ہے جی. سارا جن سال ہے او تیری ہے ماشاء اللہ جی. اچھا اچھا بہت زبردست جی ماشاء اللہ بہترین نظام بنیا. منیجر صاحب السلام علیکم. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا فیملی حال بھی ہے جی ماشاء اللہ بہت زبردست. جی جی بالکل فیملی سے بھی جگہ بنی ہے بہترین الحمد للہ. فیملی آنی ہے جی جی بڑا اچھا سیٹ اپ ہے ماشاء اللہ بہت زبردست ہے. نالے اور کی اس کے علاوہ بریانی ہے؟ اس کے علاوہ چکن دم بریانی ہے.